السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد یوسف۔ دوستو کیسے، میں تو ٹھیک ہوں، امید کرتا ہوں آپ لوگ بھی خوشحال ہوں گے۔ تو دوستو آج میں اس لیے آیا تو آپ لوگ کی جو کمنٹ آئے مجھے تو میرا دل خوش ہوا۔ آپ لوگ انتظار کر رہے ہو ہمارے اپیسوڈ کے لیے، تو ہم معذرت مانگتے ہیں آپ لوگوں سے کہ انشاءاللہ ہم ایپیسوڈ اپلوڈ کریں گے، تو پلیز آپ لوگ 2 ویکس انتظار کریں، 2 ہفتے انشاءاللہ ایک ایسا ایپیسوڈ ہے تو ہم سوچیں گے، تو ایک جانا ناممکن ہو رہا ہے، تو پھر بھی انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے جانے کے لیے۔ تو دوستو ایک اور بات ہے، پلیز آپ لوگ منیر بھائی کا چینل سبسکرائب کرو، ہیم وائی زیڈ ٹی وی کو پلیز آپ لوگ سبسکرائب کرو، وہ منیر بھائی کا چینل ہے۔ تو چند ایسے کمنٹ آ رہے ہیں، خاص کر رستم بٹی اور اختر حسین بھائی کا، مجھے وہ کہہ رہا ہے بھائی آپ اپنا شو اپلوڈ کرو، وہ چینل ہے تو ہم جو پاکستان میں شو بناتے ہیں ہم انہی لوگوں کے لیے وہ اس میں اپلوڈ کرتے، کہتے یہ ریئل ہے، تو یہ ہمارا خود کا چینل ہے، اس میں ہم اپنی ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ تو وہ چینل، اس چینل کو بھی پلیز آپ دیکھیے، جیسا کہ آپ یوسف ولاگز کو دیکھتے ہو، تو پلیز منیر بھائی کا بھی چینل دیکھے، ہمیں لنک دوں گا ڈسکرپشن میں اور کمنٹ کی جگہ میں، پلیز آپ لوگ سبسکرائب کر، کیونکہ سبسکرائب بہت ہی کم ہے منیر بھائی کا۔ مجھے ہر دن کہتا ہے یوسف بھائی آپ اپنے فینس کو کہو، جو آپ کا فین ہے جو آپ کو سپورٹ کرتا ہے، تو مجھے کہا منیر بھائی، میں نے کہا منیر بھائی آپ ٹھہرو، انشاءاللہ میرا فین آپ کا چینل سبسکرائب کرے گا، مجھے پتہ ہے، تو پلیز آپ منیر بھائی کا چینل سبسکرائب کریں۔ تو مجھے اس ٹائم اجازت دیے، تو اس ٹائم خدا حافظ، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے، ایک ساتھ رہیے۔